नाज़रीन, आज की इस वीडियो में कुछ फ़वाइद और एक नुस्खा जो है, एक टिप जो है, और वो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। उम्मीद करूँगा तमाम व्यूवर्स को अच्छा लगेगा, और तमाम व्यूवर्स से गुजारिश ये है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच करें ताकि आपको हर चीज़ जो है वो क्लियर हो जाए। तो इसमें चूँकि खुबानी का ज़िक्र वीडियो के उन्वान में भी आपने देख लिया होगा कि खुबानी का जिक्र किया गया। छुपारे की अफादियत से तो बहुत सारे लोग बाखूबी वाकिफ़ हैं, लेकिन खुबानी एक मशहूर फल है, जर्द रंग है, जायका ऐसा कि एक खाएं और बाकी खाने को भी जी करे, मिजाज सर्द बतदरी दोम, इसमें मगज़ ग्राम मुतर मिकदार, खुराक जो है इसकी ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 दाने जो हैं वो खाने चाहिए। तो नाजरीन, चलते हैं वीडियो के अगले हिस्से की जानिब, जिसमें मैं आपको खुबानी के मज़ीद जो फ़वाइद हैं वो भी बताता हूँ। इसके अलावा जो नुस्खा मैं पेश करने जा रहा हूँ वो तमाम व्यूवर्स ज़रा गौर से सुनिएगा, नहायत ही उम्दा नुस्खा है जो मैं पेश करूँगा। तो खुबानी जो है ये आपके अज़ा को क़ुव्वत देती है, मादा को मुतदल क़वाम करता है, सोजिश मैदा और बवासीर के लिए नाफ़े है, प्यास खून जोश खून को तस्कीन देता है, यानी कि अगर आपको प्यास ज़्यादा लगती है, खून में जोश है, तो उसकी तस्कीन के लिए भी आप खुबानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मगज़ खुबानी मबही और बादाम की मानद लजीज है होता है, चूँकि खुबानी के अंदर भी बादाम होता है। खुबानी को आप जब खाएं, खाने के बाद जो इसकी गिरियाँ हैं उनको ज़ाया मत करें, उन गिरियों को आप इस्तेमाल करके, चूँकि इसमें बयान किया गया है कि मबही है, मबही का मतलब ये है कि इसमें आपको कुव्वत जो है आपको मिलेगी, जो मगज़ बादाम इसमें मौजूद हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहली चीज़ कि खुबानी को आपने इस्तेमाल किस तरीके से करना है। खुबानी दो तरह की हैं, एक खुश्क होती है जो उसको खुबानी खुश्क कर दिया जाता है, एक खुबानी जो फ्रेश खुबानी होती है। खुबानी में खून के जोश की तस्कीन देने की कुदरती खूबी जो है वो पाई जाती है। खुबानी को बादी बवासीर में भी इसका इस्तेमाल मुफीद है, मुसों की जलन में नाफे। जो लोग खुबानी का इस्तेमाल करते हैं इनके जिस्म में चुस्ती और तवानाई जो है वो ज़्यादा होती है, कब्ज़ नहीं होती जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। खुबानी मामूली गर्म कब्ज़ खुशा है, जिस्म को ताकत बख्शती है, पेट के कीड़ों को मारती है, प्यास बवासीर बुखार और आंतों में हो जाने की शिकायत में इसका इस्तेमाल अच्छा रहता है। खट्टी नहीं खानी चाहिए वरना उफारा करके जो है उफारा करेगी। इसकी मीठी गुठली की 8 से 10 गिरियाँ खा लेना बहुत ही ज़्यादा मुफीद हैं। इससे क्या होगा, गुठलियाँ खाने से इससे आपको जो है इसकी तासीर, चूँकि गुठलियाँ इसकी बहुत ही मीठी और रसीली होती है, खाने से वैसी ही तबीयत जो है बंदे की वो खुशगवार हो जाती है। तो मज़ीद इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो नाज़रीन, अब चलते हैं नुस्खा की जानिब। खुबानी और छुआरा इस कदर मुफीद नुस्खा जो गर्मियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको सहर व अफ्तार में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं वीडियो के अगले हिस्से में बताता हूँ आपको किस तरीके से आपने इसको तैयार करना है और इसको इस्तेमाल। तो नाज़रीन, नुस्खा कुछ इस तरीके से है कि आपने खुबानियाँ 3 अदद ले लेनी हैं। आम घरों में, हर घर में, हर जगह, आप किसी भी मुल्क में आपने 3 अदद खुबानियाँ जो हैं वो ले लेनी हैं। खुबानियाँ लेने के बाद आपने जो पहला काम है वो क्या करना है, इनकी गुठलियाँ निकाल लें। गुठलियाँ निकालने के बाद वो गुठलियाँ आप खा जाएं। खाने के बाद 3 साबुत खुबानियाँ अलग से कर दें, और एक छुहारा जो है, जो मीठा छुहारा हो, रसीला छुहारा हो, वो छुहारा नहीं जो खुश्क हो और जो ज़्यादा जो है वो गला हुआ हो, ऐसा नहीं।
جو میٹھا اور نرم چھوارا، ایک عدد 3 خوبانیاں اور ایک چھوارا، آپ نے ان دونوں کے چھوٹے چھوٹے اجزاء کے جو دونوں چیزیں بتائی ہیں، خوبانی اور چوارے کے دونوں چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں۔ ٹکڑے کرنے ٹکڑے کرنے کے بعد آپ نے اس کو ایک کپ پانی میں رات میں بھگو کر رکھ دینا ہے۔ اس کپ میں آدھا چمچ آپ نے شہد بھی ملا دینا ہے۔ اور اگر آپ سردی کا موسم ہے، چونکہ بعض ممالک جو ہیں وہ سرد ہیں، ان کے لیے بھی بتاتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے استعمال کرنا ہے اس کو۔ تو سب سے پہلا کام آپ نے یہ کیا کہ بھگو دیا۔ بھگونے کے بعد اس پانی میں، آدھے کپ پانی میں آپ نے ایک کپ جو ہے پانی میں آدھا چمچ شہد ملا دیا۔ اگر اب سردی کا موسم ہو تو نیم گرم کر کے، اور اگر گرمی کا موسم ہے، چونکہ ابھی گرمی کا موسم ہے، تو بغیر گرم کیے جو ہے آپ اسے پی لیں۔ تو ناظرین، نہایت ہی سادہ تیاری، نہایت ہی آسان ٹپ، اور اس کے فائدے اب آپ جب سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس کا جو ہے افادیت یہ رکھتا ہے ٹوٹکا۔ تو امید کروں گا کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا ٹوٹکا۔ رات کو آپ نے ان کو بھگو دینا ہے، صبح اٹھ کر آپ نے شہد ایک چمچ ملا کر اس کو پی جانا ہے اور یہ کھا جانی ہے۔ تو ناظرین، اس کے فائدے یہ ہیں کہ جلدی بوڑھا جو انسان مرد ہے وہ جلدی بوڑھا نہیں ہوگا، اس میں بڑھاپا اتنی جلدی نہیں آئے گا۔ چہرے پہ جو رونق ہے، جو ایک چمک ہے، وہ آپ کے چہرے پہ رہے گی۔ نظر مضبوط ہوگی۔ کمزور نظر جو ہے، جن کی کمزور نظر ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اعصابی کمزوری ختم ہو جائے گی، کیونکہ میرے زیادہ تر چینل پہ ویورز مزدور حضرات، وہ پردیسی بھائی جو بیرون ملک میں کام کاج کرتے ہیں، سخت جان جو کام کرتے ہیں، کبھی ان کو جسمانی طاقت جو ہے ان کی کمزور نہیں ہوگی، جس میں کبھی بھی جو لرزہ نہیں آئے گا، جو اکثر ہوتا ہے ہاتھ پاؤں کانپنے لگ جاتے ہیں بعض افراد کے، ویسے ہی کمزوری کی وجہ سے ان سے ہاتھ ملانے کے لیے ہاتھ آگے کریں تو ان کا ہاتھ جو ہے وہ ہلکا ہلکا کانپ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ کپ کپی جو ہے ختم ہو جائے گی، کبھی کمر درد نہیں ہوگا اور نہ ہی سر درد ہوگا۔ گھٹنے، جوڑوں، پٹھے، دل اور دماغ کو طاقت دیتا ہے۔ آپ اس کا استعمال کریں، خاص طور پہ چونکہ میں نے بتایا جو بیرون ملک میں میرے جتنے بھی پردیسی بھائی ویورز ہیں جو سخت جان کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے۔ چونکہ خوبانی میں آپ کو پتہ ہی ہے، بہت سارے ویورز کو پتہ ہوگا، جن افراد کو نہیں پتہ ان کو میں بتا دیتا ہوں۔ خوبانی میں کاپر اور چھوارے میں آئرن بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے، اس لیے اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ تو ان میوہ جات کا استعمال آپ کریں۔ سردیوں گرمیوں کا دونوں کا استعمال میں نے بتایا آپ کو۔ رمضان المبارک میں ویسے ہی میوہ جات کی اتنی کثرت ہوتی ہے، تو آپ ان میوہ جات کو صحیح وقت پر استعمال کریں۔ اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں، خوراک آپ کوئی بھی استعمال کر رہے ہیں، اگر اس کا وقت خاص، جو خاص وقت ہوتا ہے خوراک کا، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، اگر آپ اس وقت پہ اس خوراک کو نہیں لے رہے تو وہ خوراک اثر نہیں کرے گی۔ یعنی کہ آپ نے افطاری کی، فٹافٹ کھجور بھی کھا لی، پانی بھی پی لیا، ساتھ ہی اپنے پکوڑے سموسے جو بھی چیزیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں وہ بھی کھا لی، ساتھ ہی آپ نے پھل فروٹ کھانا شروع کر دیا، اور ساتھ ہی آپ نے کھانا شروع کر دیا۔ تو یہ سب چیزیں کھا کر ایک دم سے پھر آپ لیٹ جائیں تو یہ کبھی بھی ایسا میرے بھائی اثر نہیں کرے گی، الٹا یہ نقصان پھیلائے گی، آپ کا پیٹ باہر نکل آئے گا، موٹاپا آنا شروع ہو جائے گا۔ تو کوشش کریں کم کھائیں اور ترتیب کے ساتھ کھائیں، تاکہ خوراک جو ہے وہ آپ پہ اثر کرے۔ تو ناظرین، امید کروں گا تمام ویورز کو ویڈیو اچھی لگی، جن بھائیوں کو اچھی لگی ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کرے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ویڈیوز ہیں وہ آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔